الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ہمارے 20واں سپارے میں سورہ قصص چل رہی تھی اور اس میں تقریبا 7 آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی تھی اور اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بچپن کا وہ واقعہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ جس میں موسیٰ علیہ السلام فرعون کے شر کی وجہ سے آپ کی والدہ کے عمل سے دریا میں ڈالے گئے اور پھر آپ فرعون کے محل تک ہی تیرتے ہوئے پہنچ گئے، یعنی وہ تابوت آپ کا وہاں تک پہنچ گیا، اور بی بی آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا جو فرعون کے ساتھ محل کے اوپر سے دیکھ رہی تھیں، آپ نے وہ اٹھوا لیا تھا اور پھر آپ کو اپنے پاس رکھا تھا. پچھلے پروگرام میں تقریباً پورا واقعہ خلاصتاً میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا، اسی سے ہم آگے چلتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ فالتقطه آل فرعون، تو اسے اٹھا لیا فرعون کے گھر والوں نے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے گھر والوں نے اٹھا لیا. لیکون لہم عدوا و حزنا، تاکہ وہ ان کا دشمن ہو جائے اور ان پر باعث غم ہو. یعنی یہ اللہ تعالی نے اپنے ارادے کا اظہار فرمایا کہ اللہ کی مشیت یہی تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کچھ عرصہ پرورش اس محل میں ہو، پھر یہ اپنی والدہ کی طرف لوٹا دیے جائیں، لیکن کفالت مکمل طور پہ فرعون کی جانب سے ہوتی رہے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ اصل پالنے والی ذات، انعامات عطا فرمانے والی ذات تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، لیکن وہ جب چاہے اپنے کسی بھی بندے کو کسی بھی سبب اور ذریعے سے پروان چڑھوا سکتا ہے. تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہیں. اور فرعون جو خدائی کا دعویٰ کرنے والا تھا، جیسے میں نے آپ کو پچھلے دفعہ بتایا تھا کہ جب ابھی آگے آئے گا بھی کہ موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے پھر آپ کو بعد میں دودھ پلایا تھا، اور فرعون ہر ماہ ایک اشرفی، اور ایک روایت کے مطابق روزانہ ایک اشرفی سونے کی ان کو دودھ پلانے کی اجرت کے طور پر دیا کرتا تھا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے اور اس کی قدرت کی وسعت کی دلیل ہے کہ وہ اگر چاہے تو اپنے دشمنوں سے بھی کسی دین کی خدمت لے سکتا ہے، اپنے نیک بندوں کی خدمت کا کام لے سکتا ہے، اسے روکنے والا کوئی بھی نہیں ہے. تو اس اعتبار سے اللہ نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام چونکہ بڑے ہوں گے، پھر تبلیغ دین فرمائیں گے اور فرعون کے زوال کا سبب بنیں گے، اس لیے یہ آپ کو فرعون کا دشمن بھی قرار دیا اور اس کے لیے باعث غم بھی قرار دیا. تو اسے اٹھا لیا فرعون کے گھر والوں نے کہ وہ ان کا دشمن اور ان پر باعث غم ہو جائے، مشیت الہی کے تحت. ان فرعون و حامان و جنودہما کانوا خاطئین، بے شک فرعون اور حامان، یعنی اس کا جو وزیر تھا، اور ان دونوں کے لشکر خطا کار تھے، خطا پر تھے. تو اللہ تبارک و تعالی ہر خطا کار کو ایک ہدایت کا موقع ضرور عطا فرماتا ہے، اس کے لیے اسباب مہیا کر دیتا ہے، وہ پھر بھی اپنے خطا کے ساتھ چمٹا رہے تو پھر وہ مستحق سزا یقیناً ہوتا ہے. وقالت امرأت فرعون، اور فرعون کی زوجہ نے کہا، قرۃ عین لی ولک، یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، لا تقتلوہ، اسے قتل نہ کرو. یہ وہی اشارہ ہے اس حصے کی طرف کہ جب اس بچے کو اٹھا کے اوپر لایا گیا تو فرعون کے درباریوں نے پھر اس کو مشورہ دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ وہی بچہ ہو کہ جس کے بارے میں خواب میں تعبیر کے آپ کو نظر آیا کہ وہ باعث زوال حکومت بنے گا اور مصریوں کا یہ بچہ ہو. تو اس وقت پھر جیسے میں نے یہ بھی ہم نے ذکر کر دیا تھا کہ بی بی آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دلیل دی، ایک دلیل تو یہ دی کہ یہ دریا میں بہتا ہوا آیا ہے، کیا پتہ کہ یہ اسی قوم کا ہے، ہو سکتا ہے اس سے پیچھے سے بہتا ہوا آیا ہو. دوسری بات یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کی پرورش چونکہ بہت تیزی کے ساتھ ہوتی تھی اور آپ یعنی چند ماہ میں ہی پورے سال سے بھی زیادہ کے محسوس ہوتے تھے، تو آپ نے یہ بھی ایک دلیل پیش کی کہ اگر یہ بچہ یہیں پر پیدا ہوا بھی ہے بالفرض تو اتنا بڑا ہے کہ تمہارے خواب سے بھی پہلے کا ہے، اور معبرین نے جو تعبیر بیان کی ہے وہ تمہارے خواب کے یقیناً بعد اس بچے کی پیدائش ہوگی، لہٰذا اسے قتل نہ کرو. آگے کہا کہ عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا وهم لا يشعرون، شاید یہ ہمیں نفع دے دے. انہوں نے عرض کی کہ قریب ہے کہ یہ ہمیں نفع پہنچائے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں، لیکن اللہ نے ارشاد فرمایا وهم لا يشعرون،
اور وہ بے خبر تھے، انہیں شعور حاصل نہیں تھا کہ جس کو یہ بیٹا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کو یہ اپنے پاس رکھنے کے لیے مختلف تعویلیں کر رہے ہیں، مشیت الہی یہی ہے کہ یہی بچہ ان کے لیے زوال عزت اور زوال حکومت کا سبب بنے گا۔ وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا، اور صبح یعنی موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا دل صبح کے وقت میں بے قرار ہو گیا، بے صبر ہو گیا، یعنی جب آپ نے بچے کو دریا میں ڈال دیا، اب ماں تھی جب، حالانکہ اللہ کی طرف سے الہام ہوا تھا، لیکن یہ اپنا خیال بھی آدمی متصور کرتا ہے بعض وقت کہ شاید میرا اپنا خیال ہو، اللہ کی طرف سے نہ ہو، تو بہرحال والدہ تھیں، بہت زیادہ بے چین ہوئیں اور بے قرار ہو گئی۔ ان قادت لتبدی بہ لولا اور ربطنا علی قلبها لتکونا من المؤمنین، ضرور قریب تھا کہ وہ اس کا حال کھول دیتی، بچے کے بارے میں بیان کر دیتی، اگر ہم نہ اس کو ڈھارس دیتے اس کے دل پر کہ اسے ہمارے وعدے پر یقین رہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اس کرم نوازی کا تذکرہ فرمایا کہ وہ اتنی بے قرار ہوئی تھیں کہ قریب تھا کہ شاید وہ آہ و فغا شروع کر دیتی اور لوگ مطلع ہو جاتے کہ انہوں نے ایک ان کے ہاں بچہ تھا اور اس کو اس طرح دریا میں ڈالا، اور یہ تمام معاملہ منکشف ہو جاتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان والدہ کے قلب پر سکون اور اطمینان اتارا گیا اور وہ مطمئن ہو گئیں۔ وقالت لأخته، اور اس کی ماں نے یعنی موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے، وقالت اور فرمایا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے، لأخته ان کی بہن سے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کی بہن سے جو ان کا نام مریم تھا، قصیہ کہ ان کے پیچھے چلی جا، فبصرت بہ عن جنب وہم لا یشعرون، تو وہ اسے دور سے دیکھتی رہی اور ان فرعونیوں کو اس کی خبر نہیں تھی۔ یعنی بچی کو بھیجا کہ تم جا کے ذرا دیکھو تمہارا بھائی کس حال میں ہے، کہاں تک پہنچا، تو وہ گئیں تو پتہ چلا وہ تو محل میں چلا گیا ہے۔ تو وہ جو بنی اسرائیلی عورتیں اندر جاتی تھیں اور محل کی صفائی وغیرہ کرتی تھی، خدمت کرتی تھی، ان کی بہن بھی انہی میں شامل ہو گئی اور دور سے اپنے بھائی کو دیکھا اس نے، لیکن ان لوگوں کو نہیں پتہ تھا کہ یہ ان کی بہن ہے۔ وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ، اور ہم نے پہلے ہی سب کی سب دودھ پلانے والیاں اس بچے پر حرام کر دی تھیں۔ یہ اشارہ ہے اس طرف کہ موسیٰ علیہ السلام کو جب اندر لے جایا گیا اور ان کے دودھ پلانے کا اہتمام کیا گیا تو آپ کسی بھی دائی کا دودھ قبول نہیں کرتے تھے۔ تو ان کی بہن کو یہ ایک موقع ملا اور انہوں نے پھر یہ وہی جیسے یہ بھی عرض کیا تھا کہ آفر کی ان کو کہ اگر آپ چاہیں تو میں ایک خاتون کو جانتی ہوں، ہو سکتا ہے آپ وہ ان کو دودھ پلائیں اور ان کا دودھ قبول کر لیں، تو انہوں نے اجازت دی اور یہ پھر اپنی والدہ کو لے کر آئیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے والدہ کا فوراً دودھ قبول کر لیا تھا۔ فقالت هل ادلکم علی اہل بیتی یکفلونہ لکم، تو ان کی بہن نے کہا کہ کیا میں تمہیں رہنمائی نہ کروں ایک ایسے گھر والوں پر کہ وہ تمہارے بچے کی تمہارے لیے کفالت کر لیں، کہ یہ بچہ جو بے قرار ہو رہا ہے ایک میں ایسے گھر والوں کو جانتی ہوں کہ وہ تمہاری خاطر پھر اس کی کفالت کر لیں گے، یعنی دودھ وغیرہ پلا دیں گے، وہم لہو ناصحون، اور وہ گھر والے اس بچے کے خیر خواہ ہیں۔ اب انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے تم لے آؤ، وہ لائیں اور موسیٰ علیہ السلام نے ماں کا فوراً دودھ قبول کر لیا، تو انہوں نے پھر پرورش کے لیے ماں کو ماں کے حوالے کر دیا۔ اس طریقے سے دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بے مثال حکمت کے قربان جائیے کہ جس وقت والدہ دریا میں ڈال رہی تھیں کس طرح وہ والدہ کے پاس واپس آئے گا، اس کے بارے میں اگر عقل سے سوچا جائے تو بہت ہی دشوار محسوس ہوتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی چیز کا ارادہ فرما لیتا ہے تو اس تو لوگوں کی سوچیں، ان کے جذبات، ان کے کیفیات، وقت، احساسات، زمانہ، یہ سب کا سب اللہ تعالیٰ کے ارادے کے تابع ہو جاتا ہے، اور جیسا اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا ہے ویسے ہی تمام معاملات ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ کا ارادہ یہی تھا کہ ابھی وقتی طور پہ یہ والدہ سے جدا ہوں اور پھر والدہ کی گود میں واپس آئیں، تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جس چیز کا ارادہ فرمایا ویسا بالکل ہو گیا۔ فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا، تو ہم نے اسے اس کی ماں کی طرف پھیرا تاکہ والدہ کی آنکھ ٹھنڈی ہو جائے، یعنی ان کو قلبی سکون حاصل ہو جائے، ولا تحزن، اور وہ غم محسوس نہ کرے،
وَلِتَعْلَمَ أَنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌ، اور وہ تاکہ جان لے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ بالکل سچا ہوتا ہے۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، اور لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے، کامل یقین نہیں رکھتے۔ یعنی اس واقعے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے غور و تفکر کی گویا کہ ہمیں دعوت دی ہے کہ اس کی ماں کا دل ٹھنڈا کیا گیا، اور وجہ یہ ہے تاکہ اس دل کے ٹھنڈا ہونے کے بعد ان کی ماں پر اچھی طریقے سے منکشف ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے واقعی جو الہام فرمایا تھا، جو وعدہ فرمایا تھا، وہ ضرور پورا ہوا، اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ اور اس واقعے کو بیان کر کے یہ اب ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ ہم اللہ کے وعدوں پر یقین رکھیں۔ اور اللہ تعالیٰ کے وعدے دو طرح کے ہیں، ایک جو قرآن پاک میں بیان کر دیے گئے، قرآن یعنی وحی مطلوب کے ذریعے، اور دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اقدس سے بیان کروا دیے گئے، یعنی حدیث جو وحی غیر مطلوب کہلاتی ہے۔ ہمیں ان میں موجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدوں کا بالکل یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بیان نہ بھی کیا ہوتا تب بھی اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف تھا کہ وہ وعدہ خلافی کرتا۔ تو اللہ نے جا بجا قرآن عظیم میں ارشاد فرمایا، مثلا لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کے کلمات کبھی بدلتے نہیں ہیں، لا مبدل لکلمات اللہ، اللہ تعالیٰ کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں ہے۔ اور پھر جیسے یہاں فرمایا کہ اَنَّا وَعْدَ اللَّهِ حَقٌ، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ حق ہوتا ہے، سچ ہوتا ہے۔ تو ہمیں بھی غور یہ کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے میدان محشر میں جو انعامات کا تذکرہ فرمایا، پھر پل صراط پر، پھر جنت کے اندر جو نعمتوں کے وعدے ہیں وہ یقیناً حق ہیں، سچ ہیں۔ تو ان وعدوں پر ہمیں بھی یقین رکھنا چاہیے اور ان کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَاسْتَوَى، اور جب وہ اپنی جوانی کو پہنچا اور پورے زور پر آ گیا، اور یہ عمر ہے تقریباً 30 سال کی، کہ 30 سال میں آدمی جوان ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں سمجھتے ہیں کہ 30 سال کے بعد عمر ڈھل رہی ہے، حالانکہ 30 سے 40 سال انسان کی جوانی کی عمر ہوتی ہے، 20 سے 30 سال یہ نوجوانی کی عمر ہوتی ہے، اور 10 سے 20 سال تقریباً یہ لڑکپن کی عمر ہوتی ہے، اس سے نیچے بچپن ہوتا ہے۔ تو یہ 30 سے 40 سال میں انسان کی عقل بھی انتہائی کامل ہو جاتی ہے، بہت حد تک کامل ہو جاتی ہے، اور 40 سال تک تو بہت ہی کامل ہو جاتی ہے، اور یہ جوانی کا دور ہے۔ اور یہ اس کو اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَاسْتَوَى، اور جب وہ اپنی جوانی کو پہنچا اور پورے زور پر آ گیا، یعنی اس کے اعضاء وغیرہ سب بہت مضبوط ہو گئے، آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا، تو ہم نے اسے یعنی موسیٰ علیہ السلام کو حکم اور علم عطا فرمایا، یعنی آپ کو جو نبوت کا فیصلہ آپ کے لیے ہو چکا تھا، باقاعدہ اس سے سرفراز فرمایا، آپ کو علم عطا فرمایا، یہ اس سے مراد ہے کہ آپ کو حکمت اور دانائی اور علوم لدنیہ عطا فرمائے۔ وَكَذَلِكَ نَزِّي الْمُحْسِنِينَ، اور ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ تو چونکہ ہر نبی خطا سے معصوم ہوتا ہے، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے وہ دور ہوتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی جب نبی کو نبوت یعنی ارادت تو ازلی ہوتا ہے، جب ان کے لیے نبوت کا باقاعدہ اعلان کا فیصلہ فرما دیتا ہے، اس سے پہلے پہلے انہیں درجات ولایت طے کرنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ وہ نیک اعمال کرتے ہیں، عبادت کرتے رہتے ہیں، اور ہر قسم کے ظاہری جتنے بھی نفسانی تقاضے ہو سکتے ہیں ان سے محفوظ رہتے ہیں، تو وہ بارگاہ الہی میں ان کے درجات بلند ہوتے رہتے ہیں۔ پھر ولایت کے جب تمام درجات وہ مکمل کر لیتے ہیں، اس کے بعد انہیں اعلان نبوت کی اجازت دے دی جاتی ہے۔ تو وَكَذَلِكَ نَزِّي الْمُحْسِنِينَ، ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں نیک عمل کرنے والوں کو۔ اب آگے جو واقعہ بیان ہوا وہ یہ ہے کہ جیسے کہ آپ کو شروع میں ہم نے عرض کیا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل کہلاتی تھی، یا اولاد یعقوب میں سے تھے، اور فرعون جو تھے یہ قبطی قوم کہلاتی تھی۔ یہ انہوں نے بنی اسرائیل کو زبردستی اپنا ماتحت بنا لیا تھا، اور ان سے زبردستی غلامی کا کام لیتے تھے۔ تو ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام شہر میں داخل ہوئے تو وہاں پر ایک قبطی اور ایک بنی اسرائیلی کے اندر جھگڑا ہو رہا تھا۔ قبطی زیادہ بوجھ اٹھوانے کی کوشش کر رہا تھا، اجرت کم دے رہا تھا، اور بنی اسرائیلی اس کے جواب میں فریاد کر رہا تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام وہاں سے گزرے تو اس بنی اسرائیلی نے فریاد کی اور آپ سے مدد طلب کی۔ موسیٰ علیہ السلام وہاں پر گئے اور قبطی کو سمجھانے کی کوشش کی، تو اس نے کوئی بدتمیزی کی،
جس پر موسیٰ علیہ السلام نے اسے تنبیہ کی اور اس کو ظلم سے روکنے کے لیے آپ نے ایک اس کو مکہ مارا. اب وہ جلال نبوت بھی آپ کے ساتھ تھا, بہت جلالی نبی تھے اور نبیوں کی طاقت عام لوگوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوتی ہے, لہٰذا وہ اتنا زوردار اس کو مکہ لگا کہ وہ قبطی وہیں پر ہی ہلاک ہو گیا. تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ریت میں دفن کر دیا اور آپ نے بہت خوف محسوس کیا کہ اگر فرعون کو یہ واقعہ پتہ چل گیا تو یقینی سی بات ہے کہ وہ مجھ پہ ظلم کرنے کی کوشش کرے گا, یا اس کے ذہن میں یہ خیال آ جائے گا کہ کہیں میں وہی بچہ تو نہیں ہوں کہ جو ان کی حکومت کے زوال کا سبب بنے گا, تو وہ پھر میری قوم پر اور مجھ پر سختیاں شروع کر دیں. تو آپ خوف کی وجہ سے کسی جگہ چھپ گئے تھے. اور پھر ایک اور واقعہ اسی طرح کا ہوا جس کے بعد پھر آپ یہاں سے ہجرت فرما گئے تھے, وہ بھی آگے آ رہا ہے. پہلے یہاں تک کے واقعے پر جو مضامین پر جو مشتمل آیات ہیں وہ آپ ملاحظہ فرمائیں. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, وَدَخَلَ الْمَدِينَةَ, اور موسیٰ علیہ السلام مدینہ میں داخل ہوا, عَلَى حِينِ غَفْلَةٍ مِّنْ أَهْلِهَا, جس وقت اس شہر والے غفلت میں مبتلا تھے, یعنی سب لوگ سو رہے تھے اس وقت آپ داخل ہوئے. فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ, تو آپ نے پایا اس شہر میں دو مردوں کو کہ وہ آپس میں لڑ رہے تھے. هذا من شيعته وهذا من عدوه, ایک ان میں سے آپ کے گروہ میں سے تھا اور دوسرا آپ کے دشمنوں میں سے تھا, یعنی بنی اسرائیلی آپ کی قوم میں سے تھا اور دوسرا فرعونی تھا. فاستغاثه الذي من شيعته, تو وہ اس شخص نے فریاد کی جو آپ کے گروہ میں سے تھا, على الذي من عدوه, اس کے برخلاف جو آپ کے دشمنوں میں سے تھا. فَوَقَذَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ, تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایک مکہ مارا, فَقَضَى عَلَيْهِ, تو اس کا کام تمام کر دیا. تو یا اس سے معلوم ہوا کہ دیکھیں, فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيعَتِهِ, اس شخص نے آپ سے باقاعدہ فریاد کی کہ میری مدد کیجئے دشمن کے خلاف, آپ نے مدد فرمائی. تو اس طرح دنیاوی امور میں مدد طلب کرنا یہ کوئی معاذ اللہ شرک کا حصہ نہیں ہے, جسے بعض حضرات نے بہت زیادہ مطلب توحید کا درس دینے کی کوشش کرتے ہوئے بعض ایسی چیزیں جو شرک نہیں ہیں انہیں بھی مطلب افراط و تفریط کا شکار ہو کے شرک میں شمار کر دیا. لہٰذا یہ کسی سے فریاد کرنا, مدد طلب کرنا شرک نہیں ہوتا. انشاءاللہ اس پہ تفصیل کلام مزید بھی ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.